ہر ایک مشکل کو میرے مصطفیٰ آسان کر دے ہے۔ وہ کمال حسن حضور ہے، وہ کمال حسن حضور ہے، وہ کمال حسن حضور ہے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں۔ وہ کمال حسن حضور ہے، وہ کمال حسن حضور ہے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں۔ میرے ساتھ بلغ اللہ
خوبصورت مجمع ہے اور کتنا بڑا مجمع ہے. صرف آپ ہلکی سی آواز نکالیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ بہت زور پڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, لیکن سب لوگ پڑھیں. بلغلولا حسنت جمیع فسالی صلو علیہ وآلہ بخدا خدا کا یہی ہے ایک موڈ بنا دو گے تو کچھ دیر خدمت کر دوں گا. بخدا خدا کا یہی ہے خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مقر. خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مقر. خدا خدا کا یہی ہے در, خدا خدا کا یہی ہے در, خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مقر. شفت جا بی جمالی حسنت جمیع فسالی صلو علیہ وآلہ. کر تیرے نام پہ جاپ جا نفسی کی جاپ جہاں تیرے نام پہ جاں فدا نہ بسے کے جہاں تو جہاں فدا. کر تیرے نام پہ جاں فدا کر تیرے نام پہ جاں فدا نہ بسے کے جہاں تو جہاں فدا. تو جہاں سے بھی لوگ جی بھرا تو جہاں سے بھی کرو کیا کروڑو جہاں نہیں. بلغل اولا بکمال ہی تشفت جا بھی جمالی حسنت جمیع فسال ہی صلو علیہ وآلہ. وگلا مکہ کے مکی وہلا مکہ کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشیں ہوئے. وہلا مکہ کے مکی ہوئے وہلا مکہ کے مکی ہوئے وہلا مکہ کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشیں ہوئے. خدا ہے جس کا مکان نہیں. بلغل اولا بکمال کشفت جا بھی جمالی حسنت جمیع فسالی صلو علیہ وآلہ. بلغل اولا بکمال کشفت جا جمالی حسنت جمیع فسالی صلو علیہ وآلہ. اپنے ماتا پڑھنے جا رہا ہوں, یہاں سے موڈ بنا دو یا موڈ بگاڑ دو, یہ آپ کی مرضی ہے. میں ماتا پڑھ لیتا ہوں
मुझे ऐसा महसूस होना चाहिए कि जलसा अभी अभी शुरू हुआ है। करू मधे अगिले